पंजाब की कहानी 9500 क़ब्ल मसीह से लेकर 2023 तक। पंजाब की तारीख कदीम दौर में। पंजाब मसाला जात की सरजमीन। सन 1500 सदी ईस्वी में बर्रे सगीर पाक व हिंद में, जिसमें बेशतर इलाका पंजाब का था, वहाँ ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च बहुत नायाब हुआ करती थी। यहाँ तक कि उसे उस ज़माने में ब्लैक गोल्ड कहा जाता था। और 300 के करीब पुर्तगाली जहाज़रान समंदर में उसी ब्लैक पेपर से मुनाफा कमाने के चक्कर में अपनी ज़िंदगियों से हाथ धो बैठे थे। पंजाब में वैदिक उलूम के ज़माने से ही मसालों का इस्तेमाल चला आ रहा है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद में मसाला जात के ज़रिए तिब्बी इलाज कराने के उलूम पाए जाते हैं। सिनोनिमन यानी दालचीनी, जिंजर यानी अदरक, टर्मेरिक यानी हल्दी, सेसेमी यानी तिल और ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च जैसे मसाला जात का इस्तेमाल उस ज़माने के मशहूर मौलिद सुश्रुता ने ज़ख्म भरने और उसके इलाज के लिए किया था। सन 2000 क़ब्ल मसीह में पंजाब के खेतों में इन मसाला जात की काश हुआ करती थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन में हड़प्पा और आर्या समाज के लोग दूसरे मुल्कों और तहजीब से कारोबार किया करते थे। ये मसाला जात अपने जरासीम कुश खूबियों की वजह से मिस्र में ममीफिकेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। ममी को दफन करने से पहले उनकी नाक में ब्लैक पेपर काली मिर्च को पीस कर भरा जाता था, ताकि ममी को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तक उसकी मौजूदा हालत में बरकरार रख सके। उनकी इस मजबूत मजहबी अक़ीदों की वजह से ही उन मसाला जात की तलब उन इलाक़ों में बढ़ती चली गई। पंजाब में ज़रई काश्त के लिए दरकार चारों मौसम के होने और बारिशों की फरावानी की वजह से पंजाब की ज़मीन उन मसाला जात की काश्त के लिए बेहतरीन इलाका थी। इस वजह से लाल मिर्च यानी रेड चिली, लौंग यानी क्लोव, दालचीनी, सिनोनिमन, धनिया, कोरिएंडर, हल्दी, टर्मेरिक और काली मिर्च ब्लैक पेपर की काश की वजह से पंजाब पूरी दुनिया में पहचाना जाने लगा। इन मसाला जात की तलब पूरी दुनिया में इतनी ज़्यादा होने लगी कि सिकंदर आज़म ने 337 क़ब्ल मसीह में पंजाब और इससे मुल्हिका तमाम इलाक़ों पर अपना कब्ज़ा जमा लिया और यहाँ के सबसे अनमोल मसाला जात को अपने साथ ले गया। सन 400 से 100 क़ब्ल मसीह के दौरान पंजाब में मौर्य तहजीब, गुप्ता तहजीब और चोला तहजीब जैसी बड़ी बड़ी सल्तनतों ने इन मसाला जात की अहमियत को समझकर अपने कारोबारी रास्तों को फैलाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो तमाम की तमाम सल्तनतें अपने इस मसाला जात के कारोबार की वजह से माशी और इक़्तिसादी तौर पर मजबूत होते चले गए थे। पंजाब और उससे मुल्हिका तमाम इलाका मसालों का सबसे बड़ा पैदावारी इलाका था, मगर इन मसाला जात के कारोबार में अरब ममालिक के ताजरान कई अरसे तक मिडिल मैन का किरदार अदा करते रहे हैं। अपने कारोबारी हरीफों को इस मसाला जात के कारोबार से दूर रखने के लिए उन अरबों ने कई तरह की कहानियाँ घड़नी शुरू कर दी थी। उन्होंने ये मशहूर कर दिया था कि काली मिर्चों के घने जंगलों की हिफाजत जहरीले सांप किया करते हैं
جن کی وجہ سے انہیں پانا بہت مشکل کام تھا۔ اس کالی مرچ یعنی بلیک پیپر کے خزانے کو پانے کے لیے ان جنگلوں میں آگ لگا کر صحافوں کو بھگانا پڑتا تھا، جس کی وجہ سے کالی مرچ کے بیج جو سفید رنگ میں ہوتے تھے وہ جل کر کالے ہو جاتے تھے۔ یورپینز ان کہانیوں کو سچ مانتے تھے اور اس بلیک پیپر کالی مرچ کو پانے کی کوئی بھی قیمت دینے کو تیار ہو جایا کیا کرتے تھے۔ 1400 صدی عیسوی میں لگاتار ہیضے کی وبائی بیماری پھیل رہی تھی اور لوگ زندگی بچانے کے لیے ادویات کے طور پر ان مسالہ جات میں، جن میں کالی مرچ سر اول تھی، اسے کسی بھی قیمت پر حاصل کرنا چاہتے تھے۔ لگاتار ان مسالوں کے استعمال کی وجہ سے ان کی قیمت بڑھنے لگی، جس کی وجہ سے صرف صاحب حیثیت لوگ ہی اسے خرید سکتے تھے۔ کالی مرچ بلیک پیپر اتنا انمول ہو چکا تھا کہ لوگ اسے اسٹیٹس سمبل کے طور پر بھی استعمال کیا کرتے تھے اور تجوری میں بند کر رکھتے تھے۔ اسی وجہ سے بلیک پیپر، جسے بلیک گولڈ بھی کہا جانے لگا، 1 پاؤنڈ بلیک پیپر کو وینس میں رشوت کے طور پر، انگلینڈ میں گھر کے کرائے کے طور پر اور فرانس میں غلاموں کو خریدنے کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ انہی مسالوں کی بڑھتی ہوئی طلب کی وجہ سے البوں نے ان کی قیمتوں میں 40% کا اضافہ کر دیا تھا، جس کی وجہ سے یورپین جھنجھلا گئے اور اس مسالہ جات کی سرزمین کی کھوج میں نکل پڑے۔ سن 1498 صدی عیسوی میں واسکو ڈے گاما نے اپنی کھوج کو عملی جامہ پہناتے ہوئے مسالہ جات پیدا کرنے والے پنجاب اور اس سے ملحقہ علاقوں تک رسائی حاصل کر لی۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے یہاں تک پہنچنے کے دوران اس کے 2 جہاز پانی میں غرق ہو گئے تھے اور اس کے 300 جہازران اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ لیکن یہ جانی نقصان اس کی کھوج اور تلاش سے ملے دار چینی یعنی سینامن اور بلیک پیپر یعنی کالی مرچ کے منافع کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا۔ ان مسالوں کی وجہ سے واسکو ڈے گاما نے اپنی کھوج اور تلاش کی مد میں خرچ ہونے والی رقم سے 60 گنا سے زیادہ منافع کمایا تھا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ واسکو ڈے گاما نے اپنے اس سفر کے دوران کیلیکٹ کے راجہ زیمورین سے پرتگال میں اگانے کے لیے کالی مرچ کا پودا منگوایا تو راجہ نے ہنستے ہوئے کہا کہ آپ ہمارے بلیک پیپر کا پودا تو لے جا سکتے ہیں، لیکن یہاں کی بارشیں اور موسم کیسے لے جائیں گے؟ پرتگالی اب سمجھ گئے تھے کہ پنجاب اور ملحقہ بھارت کی سرزمین پر ہی مسالہ جات کی اچھی طرح سے کاشت کی جا سکتی ہے، اور اسی وجہ سے سن 1600 صدی عیسوی میں مالابار کوسٹ سے لے کر گوا تک انہوں نے اپنی آبادیاں بنانی شروع کر دی تھی۔ برٹین، اسپینش، فرینچ اور ڈچ اب یہ حقیقت جان گئے تھے جو بھی اس لینڈ آف اسپائسز یعنی مسالوں کی سرزمین پر حکومت کرے گا وہی پوری دنیا پر حکومت کر سکے گا۔ مسالوں کے کاروبار سے منافع کمانے کے لیے دنیا بھر سے تمام ممالک اس سرزمین پر آنا شروع ہو گئے۔ ان میں برطانیہ سب سے زیادہ طاقتور ملک تھا اور آخر کار کاروبار کی آڑ میں انہوں نے پنجاب سمیت پورے بھارت پر اپنا قبضہ جما لیا۔ حملہ آوروں نے اس سرزمین سے بہت کچھ چھین کر اپنے ساتھ لے گئے، لیکن وہ اس پنجاب سرزمین کے رنگ و موسم کبھی نہیں چھین سکے، جہاں آج بھی دنیا بھر سے سب سے زیادہ کاشتکاری کی جاتی ہے۔ مگر اب یہ کاشت ظالم، چور، لٹیروں، حکمرانوں اور زمینداروں کی وجہ سے روبہ زوال ہوتی جا رہی ہے۔